السلام علیکم ناظرین، تبصرہ خبر نامے میں آپ کا استقبال ہے۔ اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند مسلم طلبہ و طالبات کے لیے سنہری موقع۔ دسویں جماعت کے طلبہ و طالبات کے لیے مس لطیفی 40 انٹرن ٹیسٹ کا انعقاد۔ آئی آئی ٹی، جے ڈبل ای اور ایمس کو کوچنگ میں رہائش گاہ۔ طلبات کے لیے 4 لاکھ روپے اسکالرشپ۔ پورے ملک میں 20 ریاستوں میں 120 سینٹرز کا ٹیسٹ کا انعقاد۔ تفصیلات کے باوجود ہندوستان کی مشہور و معروف اعلیٰ تعلیم ادارہ ایم ایس ایجوکیشن اکیڈمی حیدرآباد کے زیر اہتمام مسلم طلباء و طالبات جو ایس ایس سی میں زیر تعلیم ہے، ان کے لیے آئی آئی ٹی، جے ڈبل ای اور ایمس برائے سال 2021 کے لیے ریسیڈینشل کوچنگ کا آغاز عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس خصوص میں 13 جنوری 2019 کو صبح 10 بجے تا 1 بجے دن بعنوان ایم ایس لطیفی 40 انٹرنس ٹیسٹ کا انعقاد ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار مسٹر طارق انصاری، ریاستی سیکرٹری ٹی آر ایس، ڈائریکٹر گوتمی ڈگری کالج نظام آباد نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ مسلم طلبہ و طالبات اس سنہری موقع سے استفادہ حاصل کرے۔ اس کے علاوہ طلبہ و طالبات اور اولیاء طلبہ و طالبات ناموں کے اندراج کے لیے یا رجسٹریشن کے لیے ویب سائٹ ایم ایس ایجوکیشن academic.in پر لاگ آن کرے۔ اس کے علاوہ تفصیلات کے لیے 9848454786 فون نمبر پر رابط کرے۔ اس موقع پر ضلع نظام آباد کے انگریزی و اردو میڈیم کے ذمہ داران کے علاوہ گوتمی ڈگری کالج پرنسپل بھی موجود تھے۔ ٹیکنالوجی سے ہے، جے ای کا تعلق جو ہے انجینئرنگ کی ڈگری سے ہے، اور ایمس کا تعلق جو ہے آل انڈیا میڈیکل سائنسز سے ہے۔ یہ تمام چیزیں جو ہے، تمام یہ کورسز کو، یہ خاص بات یہ ہے کہ اس پارلیمنٹ ایکٹ کے طرح جو ہے ایک نیشنل امپورٹنس کا درجہ دیا گیا ہے، تو یہ یقیناً یہ کورسز میں ہم کو جو ہے بہت سارے فائدے ہوں گے آنے والے دنوں میں۔ اور ایم ایس اکیڈمی پچھلے کئی سالوں سے خدمت انجام دے رہی ہے، تعلیمی خدمات، اسی کے ضمن میں یہ ایگزام بھی ہیں۔ میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو ہے آپ اپنے اپنے شعبوں میں سے، جس میں بھی شعبوں میں دلچسپی رکھتے ہیں، آپ لوگ جو ہے شعبوں میں جو ہے آئی آئی ٹی ہو، جے ای ہو، ایمس ہو، اس کے انٹرنس امتحان لکھیے، تاکہ اگر آپ کے اچھے مارکس کے اس پر وہ لوگ جو ہے آپ کو سلیکٹ کر 2 سال رکھ کر جو ہے آپ کو ریسیڈینشل، آپ کو فوڈ، آپ کو اکوموڈیشن سب دیتے ہوئے آپ کو جو ہے 4 لاکھ اسکالرشپ بھی دیتے ہیں۔ تو یقیناً بہت بڑا یہ ایک ایڈوانٹیج ہے، بہت بڑا بینیفٹ ہوں گا بچوں کو۔ سنہری موقع ہے تمام طلبہ و طالبات کے لیے، تو انگریزی میڈیم ہو یا اردو میڈیم ہو، اگر آپ 10th کلاس میں ہیں تو جو ہے یقیناً آپ اس کو انٹرنس لکھ سکتے ہیں۔ آپ کی یقیناً میں تمام یہ الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے ناظرین کو میں گزارش بھی کرتا ہوں کہ جو ہے آپ کی اسکرین پر یقیناً اس کا ویب سائٹ آئے گا، جو آپ کو آن لائن کرنا پڑے گا، پھر آپ کو ہال ٹکٹ وہاں سے آن لائن سے دیا جائے گا، پھر 13th جنوری کو جو ہے گوتمی ڈگری کالج میں اس کا ایگزام انعقاد کیا 10 بجے سے لے کے 1 بجے تک ہے۔ تو میں تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جو یہ بہت سنہری موقع ہے ہمارے طلبہ و طالبات کے لیے، بیش روشن مستقبل کے لیے، اور میں قابل ستائش ہے، قابل مبارکباد ہے ایم ایس اکیڈمی کی جو ہے یہ تعلیمی خدمات کو۔ میں ہم لوگ جو ہے ایک سینٹر کا، وی آر لائک سینٹر کے کنوینرس ہیں ہم، ہم لوگ جو ہے اس کا کہیں نہ کہیں ہم جو ہے تعلیمی خدمات کا جو ہے حصہ بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کہ یقیناً میں تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جو ہے آپ اس سنہری موقع کو جو ہے استفادہ کریں، اور اس ہمارے اولیاء طلبہ اسکولس کے ذمہ داروں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ جو ہے آپ اپنے اپنے طلبہ تک جو اس پیغام کو پہنچائیں، تاکہ وہ اگر کچھ بچے بھی اگر سلیکٹ ہو جائیں تو یقیناً ان کا مستقبل جو ہے بہت روشن ہو جائے گا۔ پھر ایک بار میں تمام ایم ایس اکیڈمی کے ذمہ داروں کو اس اہم کارنامے پر جو ہے مبارکباد دیتا ہوں، اور تمام اسکول کے ذمہ داروں کو بھی جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ہے وہ اپنے جذبے سے، وہ ایک فکر سے جو ہے وہ لوگ یہاں پہنچے ہیں رسم اجرائی ہوئی۔